अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज 3-4 अहम वाक़यात हुए, उस हवाले से आपको बताएंगे। पहला वाक़या तो असम्बली का जो इजलास 16 अप्रैल को होना था, गुज़िश्ता रोज़ रात गए, कायम मक़ामी स्पीकर ने उसको मुलतवी कर दिया, 22 अप्रैल तक ले गए। लेकिन उस हवाले से असम्बली सेक्रेटेरिएट की क्या राय है? अपोजिशन का एक वफ़द पहुँचा असम्बली सेक्रेटेरिएट मुलाकात के लिए, हुकाम से उस वफ़द ने क्या कहा, क्या बातचीत हुई, उस हवाले से आपको आगाह करेंगे। कायम मकाम स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी, जिनके खिलाफ बतौर डिप्टी स्पीकर तहरीक अदम एतमाद जमा है, उन्होंने ख़ुद को मज़ीद बचाने के लिए और असम्बली सेक्रेटेरिएट और वो एक हद तक आमने सामने भी आ गए, और लेकिन उन्होंने 123 इस्तीफ़े मंजूर कर लिए। 125 क्यों नहीं किए ये बताएंगे, और असम्बली सेक्रेटेरिएट का मौक़िफ़ क्या है आपको ये बताएंगे। BTI-SPR ने एक मैराथन प्रेस कॉन्फ्रेंस की। पहली बार उन्होंने सियासी मामलात पर होने वाले सवालात का कोई बुरा मनाए बगैर सख्त सवालात हुए, बहुत ही सख्त सवालात भी हुए। उन्होंने खंदा पेशानी से सवालात सुने, उनके जवाबात दिए, मैराथन प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, और उन्होंने क्या कहा, उसका इम्पैक्ट क्या है, इसके ऊपर बात करेंगे। 2-3 चीज़ें उन्होंने बहुत वाज़ेह अंदाज में कही हैं हुकूमत के लिए, और फिर अगली पिछली हुकूमत के हवाले से उस पर बात करेंगे। फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिल आखिर वफाकी काबीना में शमूलियत पर रजामंद हो गई है। बिलावल भुट्टो का क्या फ़ैसला है, इस हवाले से आपको बड़ी खबर से आगाह करेंगे, और फिर इसी खबर का थोड़ा सा तजिया भी करेंगे। तो नाज़रीन, आगाज़ करते हैं। आज असम्बली सेक्रेटेरिएट और कायम मकाम स्पीकर के दरमियान जो एक किस्म की महाज़ाराई है, जो आमने सामने खड़े हो गए असम्बली इजलास मुलतवी करने पर, उसके हवाले से नाज़रीन, वो कहते हैं, जो ज़राए हैं वो ये कहते हैं कि असम्बली सेक्रेटेरिएट ने गुज़िश्ता रोज़ जब इजलास मुलतवी किया जा रहा था, तो कायम मकाम स्पीकर को ये तजवीज़ दे दी थी, बल्कि अपनी राय दे दी थी कि वो इजलास मुलतवी नहीं कर सकते, क्योंकि उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद मौजूद है। जारी इजलास में तहरीक अदम एतमाद आई है, लेकिन उस जारी इजलास के 7 दिन मुकम्मल हो चुके हैं, और वो तहरीक अदम एतमाद का नोटिस अब मैच्योर हो चुका है। इसलिए उसके ऊपर इजलास बुलाकर 16 अप्रैल को ही, यानी नेक्स्ट वर्किंग डे जो है, उस पर इजलास बुलाकर वोटिंग कराना ज़रूरी है, या उसे लीव ग्रांट के लिए ऐवान में पेश करना ज़रूरी है। स्पीकर ने ये राय सुनी, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने उस इजलास को मुलतवी कर दिया। नाज़रीन, हमारी स्पीकर ऑफिस में बात हुई, सेक्रेटेरिएट के लोगों से बात हुई, उन्होंने अपनी राय वही बताई जो सबसे मैंने थोड़ी देर पहले बताई। उनका ये कहना था कि स्पीकर को तहरीक अदम एतमाद आने के बाद 7वां दिन जब मैच्योर हो जाता है, तो उसके बाद नेक्स्ट वर्किंग डे पर इजलास बुलाना होता है। ये रूल 12 कहता है, कौमी असम्बली का लिखा हुआ है। आप कौमी असम्बली की वेबसाइट पर जाकर इस रूल को ख़ुद भी पढ़ सकते हैं। लेकिन उन्होंने एक और रूल का सहारा लिया, और उसमें इजलास को मुलतवी करने के हवाले से अपने इख्तियारात को इस्तेमाल करके इजलास मुलतवी कर दिया। अपोजिशन का वफ्द है, खुर्शीद शाह, राजा परवेज़ अशरफ, खुर्रम दस्तगीर खान, मुर्तज़ा जावेद अब्बासी और शाहिदा अख्तर अली साहिबा पहुँचे। उन्होंने असम्बली सेक्रेटेरिएट से में हुकाम से मुलाकात की, सेक्रेटरी कौमी असम्बली, एडिशनल सेक्रेटरीज, उनसे मुलाकात की और सीधे हुकाम से, और उनको अपनी राय से आगाह किया और उनको बताया। उसके बाद खुर्रम दस्तगीर खान से हमारी बात हुई। उनका ये कहना था कि हमें उम्मीद है कि 16 अप्रैल को एक इजलास होगा जिसमें स्पीकर कौमी असम्बली का इंतखाब भी हो जाएगा। अभी नाज़रीन, ये मुलाकातें जारी थी कि स्पीकर कौमी असम्बली, माफ़ कीजिएगा, कायम मकाम स्पीकर कौमी असम्बली की जानिब से एक और फैसला सामने आ गया। उन्होंने 123 मेंबरान ने PTI के इस्तीफ़े मंजूर कर लिए। अब उस पर भी एक तनाज़ा खड़ा हो गया है। एक तो असम्बली सेक्रेटेरिएट ने उनको ये कहा कि एक सेट प्रोसेस है, उस प्रोसेस से गुजरे बगैर ये इस्तीफ़े मंजूर नहीं हो सकते। वो प्रोसेस क्या है? आइन में जहाँ कौमी असम्बली के रुकन के इस्तीफ़े का तज़किरा है, वहाँ ये बहुत वाज़ेह तौर पर कहा गया है कि रुकन कौमी असम्बली ज़बानी तौर पर चलते हुए इजलास में खड़े होकर अगर रिज़ाइन कर दे, इस्तीफ़े का ऐलान कर दे, तो उसको कबूल किया जाता है। वरना वो तहरीरी शक्ल में इस्तीफ़ा देगा, अपने हाथ से लिखा हुआ इस्तीफ़ा देगा, या अगर वो लिखा हुआ भी है, तो फिर वो स्पीकर कौमी असम्बली के सामने वजाहत करेगा कि उसने इस्तीफ़ा टाइप शुदा क्यों दिया है, और वो स्पीकर को मुतमईन करेगा। और नाज़रीन, इस हवाले से सिंध असम्बली के डिप्टी स्पीकर हुआ करते थे MQM के ज़माने में, 1991 में राज़ी खान। MQM ने हुकूमत छोड़नी थी, इस्तीफ़ों पर सिर्फ दस्तखत करा रखे थे, इस्तीफ़े जमा कराए। राज़ी खान साहब ने सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया, और सुप्रीम कोर्ट ने स्पीकर को ये पाबंद कर दिया। कौमी असम्बली के जो रूल्स हैं, उनमें रूल ये कहता है कि स्पीकर अपना इत्मीनान करेगा,
اب اسپیکر کا اطمینان کیسے ہوگا یہ واضح کر دیا سپریم کورٹ نے فیصلے میں رازی خان کیس میں۔ اس فیصلے میں یہ کہا گیا ہے کہ اسپیکر اس رکن کو بلائے گا، اسے یہ پوچھے گا کہ کیا استعفیٰ اس نے کسی دباؤ پر دیا، اور یہی سارا کچھ ماضی میں جب تحریک عدم اعتماد نے معاف کیجیے گا تحریک انصاف نے 2015 میں استعفے دیے تھے تو اس وقت بھی یہی کہا گیا تھا، اور کئی اراکین کو بلایا گیا تھا، تحریک عدم اعتماد معاف کیجیے گا تحریک انصاف نے اپنے لوگوں کو وہاں جانے نہیں دیا، اور پھر بعد ازاں وہ استعفے واپس بھی لے لیے تھے اور پھر وہ ایوان میں موجود رہے۔ اب ایسا نہیں ہوا، اب ارکان کی شاید 2 یا 3 اراکین ایسے ہیں جنہوں نے ہینڈ ریٹن استعفے دیے ہیں، باقی ارکان نے ایک پی ٹی آئی لیٹر ہیڈ پر ایک ٹائپ شدہ پروفارما میں اپنا نام لکھا، نام بھی ایک ہی رائٹنگ سے لکھا ہوئے ہیں، مختلف نام، حلقہ نمبر لکھا اور اس پہ اراکین نے دستخط کر دیے۔ سیکریٹریٹ نے یہ کہا کہ ان کے اوپر فرداً برا کا رائے لینا ضروری ہے۔ میرے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ قائم مقام اسپیکر نے سیکریٹریٹ کی بات نہیں سنی، فرداً کسی کو نہیں بلایا، اور انہوں نے کہا کہ میں مطمئن ہوں، اور وہ استعفے منظور کر کے الیکشن کمیشن کو بھیج دیے۔ اب ناظرین آئینی پوزیشن یہ ہے کہ چونکہ اسپیکر نے اپنا اطمینان نہیں کیا، اس لیے الیکشن کمیشن ڈی نوٹیفائی کرنے کے بجائے 30 دن کا اختیار ہے اسے، وہ یہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ یہ استعفے جو ہے وہ منظور نہیں کیے جائیں گے۔ وہ اراکین کو فرداً بلا کر ان سے پوچھ سکتا ہے کہ بھئی آپ نے یہ استعفے دیے یا نہیں دیے۔ ادھر عمران خان صاحب نے سپریم کورٹ میں ایک درخواست دے دی ہے منحرف اراکین کو وہ کرنے کے لیے، نااہل کرنے کے لیے۔ اس میں چونکہ شوکوز کا پروسیس مکمل نہیں ہوا جو آئین میں، اور نہ ہی انہوں نے فلور کراسنگ کی، تو اس لیے وہ فیصلہ عمران خان صاحب کے حق میں نہیں آ سکتا۔ لیکن یہ فیصلہ جو ہے الیکشن کمیشن سے، یہ اسپیکر کی رائے مسترد ہو سکتی ہے، کیونکہ حتمی فیصلہ الیکشن کمیشن کا ہے، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ ہے کہ جو اسپیکر الیکٹ ہوں گے اگلے، وہ اسپیکر الیکٹ ہونے کے بعد ہاؤس میں، قومی اسمبلی کے قواعد یہ کہتے ہیں کہ وہ ہاؤس میں جا کر ایک قرارداد کے ذریعے وہ ہاؤس کی رائے لے سکتے ہیں کہ کیا یہ استعفے جو ہیں وہ منظور کیے جائیں یا نہیں۔ اگر ہاؤس یہ کہہ دیتا ہے کہ منظور نہیں ہو سکتے تو پھر وہ قائم مقام اسپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری کے فیصلے کو واپس لے سکتے ہیں۔ یہ بھی اطلاع ہے کہ فخر امام صاحب کی قیادت میں 10 ارکان پر مشتمل ایک گروپ ہے، اور بہت سارے اراکین ایسے ہیں جو استعفے نہیں دینا چاہتے تھے، ان سے زبردستی لیے گئے۔ یہ صورتحال اگلے چند دنوں میں واضح ہو جائے گی۔ ناظرین اب آتے ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس کی جانب۔ آج انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی، اور اپنی پریس کانفرنس کے آغاز میں ہی انہوں نے کہا کہ ملک کی حالات ایسے ہیں، اور مختلف جرنلسٹ اور ہم لوگ ان کو سوالات بھیج رہے تھے، تو سوالات بھیج رہے ہیں تو آج وہ سوالات پوچھ رہے ہیں، ہم اس کا مکمل جواب دیں گے۔ کھل کر سوالات ہوئے، انہوں نے مکمل طور پر تحمل کے ساتھ سن کر جوابات دیے، اور بہت طویل پریس کانفرنس ہوئی۔ ایک سوال جس آدمی نے ہاتھ اٹھایا اس کو سوال کا موقع ملا، اور اس سے انہوں نے ڈی جی آئی ایس پی آر نے جواب دیے۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے 3-4 باتیں بہت بنیادی طور پر بہت ہی واضح انداز میں کہیں۔ ایک تو انہوں نے یہ کہا کہ سازش نہیں ہوئی تھی، جو مراسلہ دیکھا تھا، اس پر ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ تمام اداروں کو آتا ہے، اور ہمارے نیشنل سیکیورٹی کے ادارے ISI نے بھی اس کا جائزہ لیا اور اپنی رائے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں دی، دوبارہ بھی دے دیں گے اگر اجلاس ہوا۔ انہوں نے کہا کہ غیر ملکی سازش نہیں ہوئی تھی۔ ان سے پوچھا گیا کہ پھر ڈیمارچ کیوں کیا گیا، تو انہوں نے کہا کہ جو مراسلہ ہم نے دیکھا، اور وہ مراسلہ امریکی مراسلہ نہیں ہے، وہ مراسلہ پاکستان کے سفیر اسد مجید خان صاحب کا ہے، اس میں انہوں نے لکھا تھا، انہوں نے کہا کہ وہ مراسلے کی لینگویج چونکہ ایسی تھی کہ جس کی وجہ سے ہمیں یہ رائے دینا پڑی کہ ڈیمارچ کیا جائے، واشنگٹن میں بھی اور اسلام آباد میں بھی، اور اس وجہ سے ڈیمارچ دیا گیا۔ اور یہ انہوں نے کہا، پھر ایک سوال پر انہوں نے کہا کہ اس کو ملکی معاملات میں مداخلت ضرور کہا جا سکتا ہے، مراسلے کی لینگویج کو، اگر یہ درست ہے تو۔ اب ناظرین ملکی معاملات میں مداخلت کیا ہوتی ہے؟ بھارت بلوچستان کے حوالے سے کبھی اقوام متحدہ میں قرارداد جمع کراتا ہے، کبھی کچھ اور کرتا ہے۔ یہ ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت ہے، کیونکہ بلوچستان میں کچھ عناصر ہیں انتہا پسند ہیں، کچھ علیحدگی پسند بھی ہیں، لیکن وہ بلوچستان آئینی طور پر پاکستان کا حصہ ہے، اور پاکستان یہ کہتا ہے کہ یہ پاکستان کا اندرونی معاملہ ہے، بھارت پاکستانی معاملات میں مداخلت کر رہا ہے، تو یہ مداخلت ہے۔ لیکن اگر بھارت جو ہے وہ جس طرح سے مثلا کلبھوشن یادیو کو بھیجا انہوں نے، یا جس طرح سے ہم نے ثبوت بھی دیے عالمی سطح پر، بھارت پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے ڈس انفو لیب کے ذریعے کچھ ڈس انفارمیشن پھیلا رہا تھا پاکستان کو تنہا کرنے کے لیے اور دہشت گرد ڈکلیئر کرانے کے لیے، یا وہ پیسے دیتا ہے علیحدگی پسندوں کو، وہ سازش ہے، وہ سازش ہے۔
اس لیے یہ واضح فرق رکھنا چاہیے، لیکن چونکہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک اس کی وضاحت کی کہ ہمیں اس کی لینگویج کی وجہ سے ڈیمارچ کرنا پڑا، جسے مداخلت تصور کیا گیا، تو پی ٹی آئی کے لوگ ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس پر بھی نام لیے بغیر ٹرولنگ تو کر رہے ہیں، ان سب کی ٹرولنگ بھی کر رہے ہیں جنہوں نے اچھے اچھے سوالات پوچھے، لیکن وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے ہمارے بیانیے کی حمایت کر دی۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کئی بار واضح طور پر بیانیے کی حمایت نہیں کی، اور انہوں نے کہا کہ کوئی سیاستدان غدار نہیں ہے، انہوں نے کہا کہ ملک کی تمام حکمران جو جب سے یہ ایٹمی پروگرام شروع ہوا سب کا حصہ ہے، اور یہ سارے سیاسی قیادت متحد ہے اور یہ محب وطن ہے۔ پھر انہوں نے جو 3 آپشنز تھے ان کے حوالے سے سوال پوچھا، تو انہوں نے واضح طور پر ایک بار پھر یہ کہا، اپنی زبان سے کہا، پہلے ذرائع سے آیا تھا کہ یہ آپشن پی ایم ہاؤس میں دیے گئے، پی ایم آفس میں دیے گئے تھے، پی ایم آفس میں بلوایا گیا تھا آرمی چیف کو، ڈی جی آئی ایس آئی کو، ان کو دیے گئے، اور پھر انہوں نے اپوزیشن قیادت سے بات کی، لیکن اپوزیشن قیادت نے مسترد کر دیا، پھر ہم نے کوئی بات نہیں کی۔ انہوں نے آج پھر واضح کیا کہ ہمیں سیاست میں نہ گھسیٹا جائے۔ جو سوشل میڈیا ٹرولنگ ہو رہی ہے، فوجیوں سینئر فوجی افسران کی جو آڈیوز لیک کی جا رہی ہیں، فیک آڈیوز، ان کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ اس پر کارروائی حکومت وقت کا کام ہے۔ اب ہم دیکھیں گے کہ اگلے دنوں میں حکومت وقت اس کے اوپر کارروائی کرتی بھی دکھائی دے گی۔ پھر انہوں نے اور بہت ساری واضح لائن کھینچ دی ہے، مثلاً انہوں نے یہ کہہ دیا کہ ملک میں اب استحکام ہے، حکومت کی تبدیلی کے بعد اسٹاک مارکیٹ اوپر گئی اور ڈالر کی قیمت نیچے آئی۔ یہ اشارے انہوں نے بتائے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی خدا نخواستہ انہوں نے عمران خان صاحب کی بہت مخالفت کی۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان اور آرمی چیف صاحب کے تعلقات بہت ہی اچھے کارڈیل ہیں، بہت بڑے آئیڈیل ہیں اور آئندہ بھی رہیں گے، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ ہمارا کوئی سیاسی فیوریٹ نہیں ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ ہم سبسرویئنٹ ادارہ ہے حکومت کا، جو حکومت ہمیں کہتی ہے۔ پھر ایک چیز انہوں نے اور بہت واضح انداز میں بتائی، ایک سوال پر ان سے سوال ہوا تھا کہ کیا ایبسولوٹلی ناٹ کہا گیا تھا اور کیا پاک فوج نے کا اس پر کیا موقف تھا، تو انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم پاکستان سے ایک ٹی وی انٹرویو میں یہ سوال ہوا تھا کہ اگر ان سے امریکہ اڈے مانگتا تو کیا وہ اس کا کیا جواب دیتے، تو وزیر اعظم نے کہا کہ ایبسولوٹلی ناٹ، کیونکہ ہمارے لیے ممکن ہی نہیں تھا، اور ہم امریکہ سے کہتے کہ اڈے نہیں دیے جا سکتے۔ انہوں نے کہا فوج کا بھی بیان یہی موقف تھا کہ یہ ایبسولوٹلی ناٹ کی پوزیشن تھی کہ ہم یہ اڈے نہیں دے سکتے کسی کو، اور ہم بھی یہی بات کرتے اگر حکومت وقت ہم سے پوچھتی، اور انہوں نے کہا کہ حکومت ہم سے ہماری رائے مانگتی ہے، ہم حکومت کا ذیلی ادارہ ہے، اس کو دیتے ہیں، حکومت کے ماتحت ہیں، اس کو رائے دیتے ہیں، آئندہ بھی دیتے رہیں گے۔ پھر انہوں نے واضح کیا، ایک سوال یہ بھی ہوا کہ مارشاء اللہ لگنے کا خطرہ تھا، گارجین کی سٹوری، بی بی سی کی سٹوری۔ انہوں نے کہا کہ ملک کا مستقبل صرف اور صرف جمہوریت میں ہے، اور ملک اسی سے ترقی کرے گا، اسی سے ملک کی یکجہتی میں اضافہ ہوگا، دوسرا کوئی آپشن نہیں ہے۔ یہ بہت واضح انداز میں بات کی، تو اس سے اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو پی ٹی آئی کے لیڈران فالوورز کو چھوڑ دیں، لیکن جو پی ٹی آئی کے لیڈران یہ موقف اختیار کیے ہوئے تھے غیر ملکی سازش کے حوالے سے، اس کو بڑی عزت پہنچی ہے ناظرین آج، اور یہ بیانیہ اب آہستہ آہستہ عمران خان صاحب کا بھی اور ان کے ساتھیوں کا یہ کمزور ہوتا چلا جائے گا، اور اگلے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہ بالکل اس کو آؤٹ کرنا پڑے گا، کیونکہ اگر عمران خان صاحب ابھی یہ کہیں گے کہ غیر ملکی سازش ہوئی، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بالکل سامنے کھڑے اور فوجی قیادت کو للکار رہے ہیں۔ ناظرین اس پر ابھی اتنی ہی بات مناسب ہے، اب آتے ہیں اگلی خبر کی جانب۔ آج آصف علی زرداری اور وزیر اعظم صاحب شہباز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی، بلاول بھٹو زرداری بھی اس ملاقات میں موجود تھے۔ ہمیں بھی خود بدھ ہوئی کہ کیا ہو رہا ہے، تو ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی میں اپنے ذرائع کو کھنگالنا شروع کیا، تو 3 سے 4 ذرائع جو ہمارے ذرائع ہیں اعلیٰ سطح پر پلیسڈ ہیں، انہوں نے ہمیں یہ بتایا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کابینہ کو جوائن کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ آئینی عہدوں کا معاملہ بھی جو پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی تھی کہ ان کو دے دیا جائیں یا ان کے ڈسپوزل پر دے دیا جائیں، وہ مسئلہ بھی حل کر لیا گیا ہے۔ شہباز شریف صاحب نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ جو پیپلز پارٹی کے لوگ چاہتے ہیں وہی وزارتیں لیں، اور اس میں میری اطلاع یہ ہے کہ شیری رحمان صاحبہ کو پاکستان پیپلز پارٹی اور خود میاں شہباز شریف صاحب بھی یہ چاہتے ہیں کہ جو احساس پروگرام ہے، جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، جس کا نام انہوں نے کہا تھا کہ ہم واپس لا رہے ہیں، بے نظیر انکم کارڈ واپس لا رہے ہیں، اس پروگرام کا ہیڈ بنایا جائے۔ شیری رحمان صاحبہ سے ہماری بات نہیں ہو سکی، ان سے تصدیق یا تردید نہیں ہو سکی، لیکن بہرحال یہ پاکستان پیپلز پارٹی میں ہمارے ذرائع یہ کہتے ہیں، اور خود حکومتی ذرائع بھی یہ کہتے ہیں۔
खुर्शीद शाह साहब के बारे में इतला है कि उनको भी शहबाज शरीफ साहब जोर दे रहे हैं कि वजीर बने, पीपल्स पार्टी भी उस पर उन्हें वजीर बनाना चाहती है। नवीद कमर साहब को वजीर बनाया जाएगा। 7 से 10 वजारतें दी जाएंगी जिनमें वज़रा भी होंगे और मुशीरान भी हो सकते हैं। फिर उसके अलावा सबसे जो अहम खबर है नाज़रीन, बिलावल भुट्टो जरदारी, मेरी इतला ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में हो सकता है आज रात उनका तवील एक नशिस्त है, उस नशिस्त में हो सकता है पार्टी कुछ और राय दे और बिलावल भुट्टो पार्टी की राय मान लें। लेकिन अब तक की मेरी इतलात के मुताबिक बिलावल भुट्टो जरदारी शहबाज शरीफ साहब के कहने पर तैयार हो गए हैं वज़ीर ख़ारजा बनने पर। ये बड़ी खबर है। बिलावल भुट्टो जरदारी का शहबाज शरीफ साहब और ख़ुद मुस्लिम लीग नून के लोगों से और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों को मैंने ये कहते सुना है कि चूँकि वो आर्टिकुलेट होकर बोलते हैं, फॉरेन पॉलिसी इशूज़ पर बहुत आला बोलते हैं। अमेरिका में जाकर उन्होंने थिंक टैंक्स को खिताब भी किया। फिर बेनज़ीर भुट्टो के बेटे हैं, तो वो खारजा पॉलिसी को जो रिमेनिंग पीरियड है हुकूमत का, उसमें बहुत अच्छी तरह से लीड कर सकते हैं। मेरी बात और दीगर लोगों से भी बात हुई और उनका ये कहना था, और उनकी बिलावल भुट्टो से बात नहीं हुई, लेकिन जो मैं भी चूँकि उनको एक अरसे से कवर करता हूँ, उनका ज़हन भी समझता हूँ, पॉलिटिकल हक़ाइक़ को भी जानता हूँ मैं डिप्लोमेटिक बीट भी कवर करता हूँ, डिफेंस भी कवर करता हूँ। तो ये जो ज़रूरियात हैं इन बीट्स की, उसमें और जो लवाजमात हैं उसकी में नाज़रीन एक ये हकीकत थी कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद बेनज़ीर भुट्टो साहिबा थी, वो उनका बड़ा विज़न था, दुनिया उनको विज़न को मानती थी। उनके जाने के बाद आसिफ अली ज़रदारी साहब की दोस्तियां तो ज़रूर हैं, विजन भी है उनका, लेकिन उसका स्टेटस वो नहीं है जो बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का हुआ करता था। तो इस तरह से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो लीडरशिप रिकग्निशन थी इंटरनेशनल पॉलिटिकल अरेना में, वो इस वक्त नहीं है। जो उनके कॉन्टेक्स्ट थे उस वक्त, वो उनका कॉन्टेक्स्ट मौजूद है, लेकिन उनका लेवल वो नहीं है, उनका असर वो शायद नहीं है। तो मेरे ख़्याल में बिलावल भुट्टो जरदारी जहाँ पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी को आर्टिकुलेट करके आगे लेकर चलेंगे, अमेरिका के साथ बहुत सारा डेंट पड़ा हुआ ताल्लुकात में, उसको ठीक करना है। चीन के साथ भी डेंट है, उसको भी ठीक करना है। चीन के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बड़े आइडियल ताल्लुकात हैं। रशिया के साथ आसिफ अली जरदारी ने रीबिल्डिंग का काम शुरू किया था, वहाँ भी जो मामलात हैं उनको दुरुस्त करना है। सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ताल्लुकात भी अच्छे हैं, लेकिन शरीफ फैमिली के अपने ताल्लुकात बहुत ही अच्छे हैं। तो ये तमाम जो सेक्शंस हैं इंटरनेशनल उसके अरेना में जो मैटर करते हैं, वो तमाम के तमाम उनको वो फोकस में रखेंगे और पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को बेहतर अंदाज में लीड कर सकेंगे। लेकिन सबसे जो अहम बात है कि इंटरनेशनल एरिना में उनका भी कद बढ़ेगा, उनके कॉन्टैक्ट्स मजबूत होंगे और उनका स्टेचर बुलंद होकर बेनज़ीर भुट्टो के स्टेचर को अटेन करने की वो कोशिश करेंगे। फिर अंदरून मुल्क जो मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स हैं, उनके साथ उनका एक एतमाद का रिश्ता कायम होगा, जो आगे चलकर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत में बहुत ही अहम मोड़ साबित हो सकता है। नाज़रीन, मुझे इजाज़त दीजिए, अब तक के लिए इतना ही। खुदा हाफिज़।